بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی تیز کر دی. آپریشن ای تعطیلات میں بھی جاری رہے گا. عمارتوں کو سیل اور بلڈرز پر مقدمہ درج ہوگا. کراچی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے شہر میں بڑھتی ہوئی غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائیاں تیز کر دی ہیں. ایف جی سی اے کا عملہ عید کی چھٹیوں میں بھی آپریشن جاری رکھے گا. تفصیلات کے مطابق شہر کے مختلف پوش علاقوں میں غیر قانونی تعمیرات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, جس کے خلاف بلڈنگ اتھارٹی ڈیمولیشن اسکواڈ نے تیزی سے کام شروع کر دیا ہے. ڈائریکٹر جنرل ایس بی سی اے افتخار قائم خانی کی ہدایت کے تحت ایسی تمام عمارات جن کے خلاف کیس درج ہیں انہیں فوری سربمر کر کے بلڈنگز کے مالک اور بلڈرز کے خلاف ایف آئی آر درج ہوں گی اور ان کے لائسنس کو منسوخ کیا جائے گا. بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا عملہ ٹاؤنز کی سطح پر عید کی چھٹیوں کے دوران بھی غیر قانونی تعمیرات کے خلاف اپنا کام جاری رکھے گا. واضح رہے کہ لیاقت آباد, گلشن, گلبرگ اور نارتھ نازا آباد کے مختلف علاقوں میں کچھ افراد نے غیر قانونی تعمیرات کر رکھی ہیں. مذکورہ ڈاؤن کے علاقہ مکینوں نے اس بارے میں ایس بی سی اے کو شکایت درج کرائی ہے, جس پر ان غیر قانونی تعمیرات کو منظم کیا جائے گا. رپورٹ انوشا آفتاب چنر, کیمرہ مین ابراہیم کے ساتھ بقا نیوز کراچی.